अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह सूरह इन्फितार आयत नंबर 17 से तजवीज़ के साथ पढ़ेंगे। और अगर आप अब तक के हमारे सारे वीडियो शुरू से और तरतीब से देखना चाहें तो हमने किताब तजवीद पारे आम के नाम से प्ले लिस्ट बना रखी है। वहाँ आपको हमारे सारे वीडियो शुरू से और तरतीब से बआसानी मिल सकते हैं। तो आइए आज का सबक हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अदराक मा यौमुद्दीन, सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन, यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैअन वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। वमा अदराक मा यौमुद्दीन। वमा अदराक में मद्द मुनफसिल होगा। मद्द मुनफसिल वो मद है जिसमें हरफ मद के बाद हमज़ा दूसरे लफ्ज़ में हो। मद मुनफसिल में हफ्स की रिवायत में बतरीक़ शातिबिया सिर्फ तवस्सुत है। तवस्सुत की मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ है। और बतरीक़ जज़री कसर और तवस्सुत दोनों जायज़ हैं। कसर की मिक़दार 1 अलिफ है, लेकिन अक्सर दुनिया में शातिबिया का तरीका राइज है। वमा अदराका, अदराका दाल हुरूफ़ क़लक़ला में से है। हुरूफ़ क़लक़ला 5 हैं जिनका मजमुआ क़ुतुबु जद्दिन है, यानी क़ाफ, तौ, बा, जीम, दाल। जब इन हुरूफ़ के ऊपर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक़्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। वमा अदराका, अदराका, अदराका रा के ऊपर खड़ा ज़बर है। खड़ा ज़बर को 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वमा अदराका मा यौमुद्दीन। मा अलिफ मद्दा, अलिफ हमेशा मद्दा होता है। अलिफ से पहले हमेशा ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मा यौमुद्दीन। यौम वावलीन, वावलीन वो वाव जो साकिन उससे पहले ज़बर हो। वावलीन को नरम आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। यौमुद्दीन, मा यौमुद्दीन। अद्दीन में मद्द आरिज़ वक्फ़ी होगा। मद्द आरिज़ वक्फ़ी वो मद है जिसमें हरफ मद के बाद सुकून वक्फ़ की वजह से हो। मद्द आरिज़ वक्फ़ी में तमाम क़ुर्रा के नज़दीक तूल, तवस्सुत, कसर तीनों जायज़ हैं, लेकिन इसमें तूल अवला है, फिर तवस्सुत, फिर कसर। तूल की मिक़दार 3 अलिफ 5 अलिफ, तवस्सुत की मिक़दार 2 अलिफ 3 अलिफ और कसर की मिक़दार 1 अलिफ है। वमा अदराक मा यौमुद्दीन, सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन। सुम्मा मीम शद्द गुन्ना होगा। गुन्ना की मिक़दार 1 अलिफ है। सुम्मा मा अदराका, मा अदराका में मद्द मुनफसिल होगा। मद्द मुनफसिल वो मद है जिसमें हरफ मद के बाद हमज़ा दूसरे लफ्ज़ में हो। मद्द मुनफसिल में हफ्स की रिवायत में बतरीक़ शातिबिया सिर्फ तवस्सुत है। तवस्सुत की मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ है। और बतरीक़ जज़री कसर और तवस्सुत दोनों जायज़ हैं। कसर की मिक़दार 1 अलिफ है, लेकिन अक्सर दुनिया में शातिबिया का तरीका राइज है। सुम्मा मा अदराका, अदराका दाल हुरूफ़ क़लक़ला में से है। हुरूफ़ क़लक़ला 5 हैं जिनका मजमुआ क़ुतुबु जद्दिन है, यानी क़ाफ, तौ, बा, जीम, दाल। जब इन हुरूफ़ के ऊपर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक़्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। अदराका, अदराका, अदराका के रा के ऊपर खड़ा ज़बर है। खड़ा ज़बर को 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन। मा
الف مدہ الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے۔ الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ما یوم الدین، یوم واولین، واولین وہ واو جو ساکن اس سے پہلے زبر ہو، واولین کو نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ یوم الدین، الدین میں مد عارض وقفی ہوگا۔ مد عارض وقفی وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہو۔ مد عارض وقفی میں تمام قراء کے نزدیک طول، توسط، قصر تینوں جائز ہیں، لیکن اس میں طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر۔ طول کی مقدار 3 الف 5 الف، توسط کی مقدار 2 الف 3 الف اور قصر کی مقدار 1 الف ہے۔ ثم ما ادراک ما یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ۔ یوم واولین، واولین جو ساکن ہو سے پہلے زبر ہو، واولین کو نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گی۔ یوم لا تملک، لا الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لا تملک، لا تملک میں اظہار شفوی ہوگا۔ اس کا قاعدہ ہے کہ میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ یوم لا تملک نفس لنفس، نفس لنفس میں ادغام بلا غنہ ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ ادغام ہوگا، لام اور را میں ادغام بلا غنہ ہوگا، اور یہاں تنوین کے بعد لام آ رہا ہے اس لیے یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا، اسے ادغام تام بھی کہتے ہیں۔ نفس لنفس شیئا، لنفس شیئا میں اخفاء حقیقی ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی، حروف یرملون اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفاء حقیقی ہوگا، اور یہاں تنوین کے بعد ان حروف میں سے یعنی حروف حلقی، حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ اخفاء حقیقی ہوگا، اور حروف اخفاء کل 15 ہیں۔ لنفس شیئا، شیئا یالین، یالین وہ یا جو ساکن اس سے پہلے زبر ہو، یالین کو نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ شیئا تو وقف مطلق کی علامت ہے، اس پہ ٹھہرنا چاہیے، وقف کرنا چاہیے۔ دو زبر پر جب وقف کرنا ہو، دو زبر پر جب وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جائے گا۔ لنفس شیئا والامر، والامر الف لام اگر حروف قمری کے شروع میں ہوں تو صرف لام پڑھا جائے گا، الف کو نہ پڑھیں گے۔ حمزہ یا حروف قمری میں سے اور حمزہ سے پہلے الف اور لام آ رہے ہیں، اس سے صرف لام کو پڑھا جائے گا، الف کو نہ پڑھیں گے۔ والامر، والامر میں اظہار شفوی ہوگا۔ اس کا قاعدہ ہے کہ میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ والامر، والامر کی را کو پر پڑھیں گے۔ اس کا قاعدہ ہے کہ را کے اوپر زبر پیش آئے تو را کو پر پڑھا جائے گا، را کے نیچے زیر آئے تو را کو باریک پڑھا جائے گا، یا را کے اوپر پیش ہے اس لیے را کو پر پڑھیں گے۔ والامر یومئذ للہ، واولین، واولین وہ واو جو ساکن ہو سے پہلے زبر ہو، واولین کو نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ یومئذ للہ، یومئذ للہ میں ادغام بلا غنہ ہوگا۔ اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا، لام اور را میں ادغام بلا غنہ ہوگا، اسے ادغام تام بھی کہتے ہیں، اور یہ تنوین کے بعد لام اور اس نے یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا۔ یومئذ للہ، اللہ کا لام باریک پڑھا جائے گا۔ اس کا قاعدہ ہے کہ اللہ کے لام سے پہلے زبر و پیش ہے تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے،
اللہ کے لام سے پہلے زیر تو اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے. یومئذ للہ، یومئذ للہ میں مد اصلی ہے، مد اصلی ہوگا. مد اصلی وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ اور سکون نہ ہو. یومئذ للہ، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ آج سورۃ الانفطار مکمل ہو گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.